نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر ایک، ترجمہ اذکار نماز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے. نمبر دو، نماز کی سنتیں. نمبر ایک، درمیانی تین انگلیوں کو کلائی کی پشت پر رکھنا مردوں کے لیے. نمبر دو، ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا مردوں کے لیے. نمبر تین، ثنا یعنی سبحانک اللہم پڑھنا. نمبر تین، بڑے بڑے گناہ جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے. نمبر ایک، تہمت لگانا یعنی جو عیب کسی میں نہ ہو وہ اس کی طرف منسوب کرنا. نمبر دو، دھوکہ دینا. نمبر تین، ہار دلانا یعنی کسی کو اس کے کسی گناہ یا خطا کو یاد دلا کر شرمندہ کرنا حالانکہ وہ اس سے توبہ کر چکا ہے. نمبر چار، گناہ کے نقصانات جو دنیا میں پیش آتے ہیں. نمبر ایک، زندگی گھٹتی ہے اور اس کی برکت نکل جاتی ہے. نمبر دو، ایک گناہ دوسرے گناہ کا سبب ہو جاتا ہے جس سے گناہوں کی عادت پڑ جاتی ہے اور چھوڑنا دشوار ہو جاتا ہے. نمبر تین، توبہ کا ارادہ کمزور ہو جاتا ہے یہاں تک کہ بالکل توفیق ہی نہیں ہوتی اور اسی حالت میں موت آ جاتی ہے. نمبر پانچ، طاعت کے فائدے جو دنیا میں ملتے ہیں. نمبر ایک، نیک کام میں مال خرچ کرنے سے مال بڑھتا ہے. نمبر دو، دل میں سکون و اطمینان پیدا ہو جاتا ہے. نمبر تین، طاعت کی برکت سے اس شخص کی اولاد تک کو نفع پہنچتا ہے. اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور دین کی باتوں کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں. جزاک اللہ.